अल्लाह खैर करे। पहले ये विकी भाई ने मित्रा वाली को सही करने का जो बेड़ा उठाया था, तो उसमें बेड़ा पार होने की बजाय बहुत से लोगों का बेड़ा गर्क भी हो गया। ना सिर्फ दुकान बल्कि मकान भी जो है वो इंक्रोचमेंट में आ गए। वो लोग जो काफ़ी टाइम से उस जगह पे सेटल थे, वो बिलाहिर उस जगह से उनका डेरा कूच करवा दिया गया। और उसकी जिम्मेदारी किस पे जाती है? विकी चीमा भाई पर। और अभी भी आप देख सकते हैं कि आज जो इनकी वीडियो आई है, उसमें इन्होंने हाई कमिश्नर को जो है वो अपने घर टी पार्टी कराई है। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। तो जनाब, आपने देखा है, अगर नहीं देखा तो जाके ज़रूर देखें कि विकी चीमा भाई ने हाई कमिश्नर को अपने घर में टी पार्टी कराई है। लेट मी टेल यू वेरी क्लियरली कि जो हाई कमिश्नर है वो 20वें 21वें ग्रेड के सरकारी मुलाजिम होते हैं। वो कम्युनिटी के जहाँ तक मसाइल हैं उनको हल करना उनका काम है विद इन द एम्बेसी, और किसी भी जाकर जगह पर अगर उन्होंने कोई कम्युनिटी गैदरिंग है, वो वहाँ लोगों को एड्रेस कर सकते हैं। वो चाहें तो पर्सनली वो जाके लोगों से मिल भी सकते हैं, लोगों के घर भी जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए वो अपनी पर्सनल स्ट्रेंथ में जाएंगे। वो एम्बेसी की गाड़ी लेके नहीं जाएंगे, वो अपना प्रोटोकॉल नहीं लेकर जाएंगे, प्लस वो इस चीज़ को शो ऑफ नहीं करेंगे। अब अगर ये गेम भी थे, पर्सनल स्ट्रेंथ में जब गए हैं, तो फिर उसको पर्सनल ही रखना चाहिए था। लेकिन वो जहालत है ना, कि आप अपनी जहालत में लोगों की नौकरियां भी दांव पे लगा देते हैं। आप फिर उनको गिफ्ट भी दे रहे हैं। एक सरकारी मुलाजिम जब किसी के घर जाता है इस तरह से, और वो जा भी ऑफिशियल कैपेसिटी में रहा है, तो वो ले नहीं सकता कि आप जो है देख रहे हैं जैसे वो गिफ्ट ले रहे हैं। यही वो कल्चर है जिसके ऊपर आज तक उंगलियां उठाई गई हैं। बहुत अच्छी बात है कि अगर पाकिस्तानी एम्बेसी बाहर रहने वाले लोगों को फैसिलिटेट करती है, क्योंकि जो बाहर रहते हैं उनके बहुत मसले होते हैं, उनको बहुत सी चीज़ों को लेकर चलना पड़ता है। वो पाकिस्तानी कम्युनिटी को वहाँ पर कैटर करना उनका काम है, उनको फैसिलिटेट करना उनका काम है, और उनको यही काम करना चाहिए। आप मुझे बताएं, विकी चीमा ने कौन सी जो है वो ऐसी, वो मैं कहती हूँ तीर मार दिया है, कौन सा ऐसा काम कर दिया है जिसमें वो अपने आप को ब्रांड जो है वो शो करवा रहे हैं। अगर ये सब लोग ब्रांड हैं, अगर ये पाकिस्तान की सेलिब्रिटीज़ हैं, ये इन्फ्लुएंसर्स हैं, मतलब ये पाकिस्तान की कोई बहुत पहुंची हुई चीज़ें हैं, तो जिन्होंने पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, जिन्होंने पाकिस्तान को यहाँ तक पहुँचाया है, वो डॉक्टर्स, वो इंजीनियर्स, लॉयर्स, मतलब आप किसी तरह किसी भी फील्ड में देख लें, वो क्या है? उन्होंने क्यों अपनी ज़िंदगियाँ गुमनामी में गुजार दी? उन्होंने क्यों शहादतें ली? उन्होंने क्यों अपने आप को इस मुल्क के लिए वक्फ किया? फिर तो सारी दुनिया जो है, सारा पाकिस्तान इसी काम पे लग जाए। जिसका तुक्का लग गया वो ब्रांड बन जाएगा, चाहे वो रजब हो या फिर विकी चीमा हो। ये तो इन्होंने ड्रामा बना दिया है। अब वो रजब भाई भी जो तशरीफ़ लेकर जाते हैं, उनके साथ प्रोटोकॉल पूरा चल रहा होता है। क्या एक मुलजिम के साथ प्रोटोकॉल जाना बनता है? क्यों? आखिर क्यों? इस चीज़ की क्या वजह है? क्या हम अपना पैसा जो है वो इन लोगों की सिक्योरिटी के लिए जो है वो देते हैं, कि पुलिस वालों को जो आप पे कर रहे हैं वो आवाम के पैसे से कर रहे हैं, और आवाम के पैसे को आप लोग इनकी सिक्योरिटी पे लगा रहे हैं? आपको किसने इस चीज़ की इजाज़त दी है? कोई ऐसा इस चीज़ का जवाब है? सेम यही क्वेश्चन ये जो हाई कमिश्नर हैं, इनके बारे में भी है कि ऐसा कैसे इनको किसी ने अलाउ कर दिया कि कम्युनिटी गैदरिंग तो चलें, आपने फैसिलिटेट करने के लिए की, लेकिन आप एक यूट्यूबर के घर, एक टिकटॉकर के घर पहुंच गए हैं, वहां पर जाके आप टी पार्टी जो है एंजॉय कर रहे हैं। आपको चाहे वो सऊदीया का कह के जो है गिफ्ट दिए गए हैं, बट आप नहीं ले सकते हैं। आप पर्सनल स्ट्रेंथ में नहीं गए हैं, पर्सनल कैपेसिटी में नहीं गए हैं। आपने सरकारी गाड़ी यूज़ की है, और जो आप वहाँ पे बैठे हुए हैं वो इस आवाम का पैसा लग रहा है। इस आवाम के मसले हल करने के लिए आपको ज़रूर वहाँ लगाया है, लेकिन किसी के साथ जाके पर्सनली इस तरह से मिलना, उस चीज़ को जो है वो फिर खाइब बनाना, और उस इन्फ्लुएंसर का आपको अपने थंबनेल पे लगाना, अपने व्यूज़ के लिए इस चीज़ को यूज़ करना, क्या ये चीज़ लीगल है? मैं इसका ज़रूर जवाब चाहूँगी यहाँ पर। अगर मेरी वीडियो कोई लॉयर देख रहे हैं, कोई गवर्नमेंट सर्वेंट कोई देख रहा है, तो ज़रूर बताएं, क्योंकि जो मेरे नॉलेज में चीज़ है वो यही है कि गवर्नमेंट सर्वेंट कभी भी सरकारी चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए, सरकारी स्ट्रेंथ में, उस कैपेसिटी में रहते हुए किसी से पर्सनली नहीं मिल सकता। ये साबका हाई कमिश्नर होते तो फिर विकी चीमा इनको थंबनेल पे भी लगाए तो कोई इशू नहीं है, लेकिन एक ऐसा बंदा जो पाकिस्तानी अवाम के पैसे के ऊपर जॉब कर रहा है, जो पाकिस्तानी अवाम के लिए जिसको अपॉइंट किया गया है, वो
پاکستانی عوام کے پیسوں سے چلنے والی گاڑی ان ریسورسز کو یوز کرتے ہوئے کیسے کسی کے گھر جا سکتا ہے؟ اور اگر وہ چلے بھی گئے تو ان کی لٹیا ڈبونے والا کون ہے؟ اپنی ویڈیو کے لیے اس چیز کو کیش کرنے والا کون ہے؟ وکی چیمہ۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ اپنے گاؤں میں تھے تو ان کے گھر میں ایک ایم این اے آئی تھی، اور وہ بھی سرکاری پروٹوکول کے ساتھ آئی تھی۔ میں نے اس ٹائم پر بھی ایک کویسچن ریز کیا تھا کہ یہ کیسے پاسبل ہو سکتا ہے کہ گورنمنٹ میں کوئی بندہ یا بندی ہو یا نوکری کر رہی ہو گورنمنٹ کی، اور وہ جناب اس طرح سے اٹھ کے چلی جائے۔ اب وہاں پر کمشنر بھی تھے اور بھی تھے جن کے ساتھ یہ جا کے مترا والی کی گلیوں میں پھیر رہے ہوتے تھے۔ وہ کمشنر تو کبھی ان کے گھر نہیں آئی، جو اسسٹنٹ کمشنر تھی یا ڈپٹی کمشنر، ان کے آفیسز میں یہ جاتے تھے۔ تو یہ اس طرح سے ہائی کمشنر کو بلانا، کمیونٹی میں بیٹھنا تو سمجھ آتا ہے کہ کمیونٹی کے وہ مسئلے حل سننے کے لیے گئے، ان کو وزٹ کیا، لیکن وکی چیمہ کے گھر جانا جو ہے بالکل بھی جو ہے جسٹیفائڈ نہیں ہے، بلکہ اس کے اوپر یہ ایک ریڈ مارک لگ گیا، اور گورنمنٹ آف پاکستان کو یہ چیزیں دیکھنی چاہیے۔ بات صرف اتنی سی ہے کہ ابھی آوے کا آوا بگڑا پڑا ہے۔ گورنمنٹ کو جن چیزوں پہ ایکشن لینے چاہیے، جو ٹک ٹاک بنے ہوئے ہیں، یہ جو ماؤں بہنوں بیٹیوں کو جو ہے سوشل میڈیا پہ لگا کے اس کو بڑی محنت کا کام کہا جاتا ہے، فور گاڈ سیک مجھے بتائیں اس میں کیا محنت ہے؟ وہ بندہ جو صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک نوکری کر رہا ہے، اس کے بعد کئی ایسے ہیں جو شام کو بھی پارٹ ٹائم کر رہے ہوتے ہیں، وہ محنت کر رہے ہیں، یا پھر جو ہے یہ انفلوئنسر جو ہیں اپنی ماؤں کو دکھا کے، بیٹیوں کو دکھا کے، بہنوں کو دکھا کے، گھر کو دکھا کے یہ والی محنت کرائیں گے؟ سیم یہی جو خواتین ہیں ان کی کیا محنت ہے؟ ایک وہ بندی جو باہر بھی جاب کرتی، کسی اسکول میں ٹیچنگ کرتی ہے، آ کے اپنے گھر کو بھی لک آفٹر کرتی ہے، اپنے بچے بھی پیدا بھی کرتی، پالتی بھی ہے، سب کچھ کرتی ہے، بلکہ اگر جوائنٹ فیملی میں رہتی ہے تو اس چکی میں بھی پستی ہے۔ وہ زیادہ ہارڈ ورکنگ ہے، یا یہ جو آج کل نام نہاد انفلوئنسر بنی ہوئی ہیں جن کو کہا جاتا ہے کہ یہ بڑی محنت کر رہی ہیں؟ یہ ان کی کیا محنت ہے کہ آپ کا صبح آپریشن ہے اور رات کو آپ کھڑے ہو کے جو ہے وہ کہہ رہے ہیں ہائے میرا آپریشن؟ بلیو می وہ آپریشن ایک ایسا ہے کہ جسٹ آپ کی کوئی کٹ لگ جائے، ڈیپ کٹ جیسے آپ کو کہیں لگ گیا ہے انگلی پہ ہی، تو آپ کو 1 سے 2 لگوانے پڑ جائیں۔ اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کی ایک ہائپ کریٹ کرنا، اس کے لیے ویوز لینا، اور پھر ان کے چاہنے والے کہتے ہیں کہ وہ محنت کر رہے ہیں۔ فور گاڈ سے پہلے محنت کا مطلب سیکھیں۔ وہ بندہ جو سارا دن کام کر کے آتا ہے، یہاں پہ اتنے اتنے قابل لوگ ہیں جن کو نوکریاں نہیں ملتے، کیا وہ اس طرح کے محنتی نہیں ہیں کہ ان کو بھی پورا معاوضہ ملے؟ جو میڈیا پہ نہ آئے، کیا وہ محنتی نہیں ہوگا؟ اس چیز کا ضرور جواب دیں۔ یہ ان عورتوں کو جو فیسیلیٹیٹ آپ لوگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کو صرف آپ ایک بار بتائیں کہ کہیں پر بھی آپ کو اسلام نے اس چیز کی اجازت دی ہے؟ ایک مسلمان عورت ہونے کے ناطے یہ سب سے پہلے کویسچن اٹھتا ہے، اور آپ اس کو روک نہیں سکتے مجھے کہ میں یہ کویسچن کیوں اٹھاتی ہوں، کیونکہ بینگ مسلم عورت یہ ایک بڑی چیز ہے۔ اسی طرح سے یہ وکی چیمہ ہو گیا، رجب ہو گیا، اور اس طرح کے نام نہاد جو بندے ہیں جو اپنی بیویوں کو، بیٹیوں کو، ماؤں کو اس ٹائم اسکرین کی زینت بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ بتائیے کیا اس کی اسلام میں کئی گنجائش ہے؟ اگر تو ہے تو دلیل کے ساتھ ضرور بتائیں۔ ادروائز اس چیز کو سپورٹ کر کے یقین کریں، کہتے ہیں نا کہ برائی کا ساتھ دینے والا بھی اتنا ہی ذمہ دار ہوتا ہے، بلکہ وہ جب برائی کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے نا تو وہ برے سے زیادہ غلط کام کر رہا ہوتا ہے۔ ہو سکے تو اس چیز کو ضرور سمجھیں، جو یہ کر رہے ہیں یہ انتہا کی غلط چیزیں کر رہے ہیں۔ اب یہاں پر ایک گورنمنٹ پرسنل کو پکڑ کے اپنے تھم نیل پہ لگا دینا، اس کے ساتھ لکھنا ہائی کمشنر وکی چیمہ کے گھر آ گیا، آپ کو پتہ ہے کہ یہ کتنا جو ہے اس بندے کے لیے جو ہے مشکل بن سکتی ہے؟ اگر یہ گورنمنٹ کے نالج میں یہ چیز آ جاتی ہے تو جہاں تک گیدرنگ تھی وہاں تک پھر بھی چیز سمجھ میں آتی ہے کہ وہاں پاکستانی کمیونٹی تھی ان کی بات سننے کے، لیکن جہاں ان کے گھر چلے گئے ہیں وہ چیز کسی طرح سے بھی جسٹیفائڈ نہیں ہے۔ آپ ایک ایسا بندہ جس نے آپ کو پتا ہے کہ آپ کو تھم نیل پہ لگا دینا ہے، آپ کی ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں، تو آپ کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ بائی دا لا آپ ایسا نہیں کر سکتے ہیں؟ انہوں نے جو سو کیا وکی چیمہ نے، بات وہی ہے، ان کے گھر چڑیا بھی آ جائے، کوا بھی آ جائے، انہوں نے اس سے بھی ویوز کما رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ایسی کمائیوں سے، ایسی چیزوں سے آپ کو، ہمیں سب کو محفوظ رکھے۔ آمین سم آمین۔ بات صرف اتنی سی ہے کہ جو ماں کو سارا دن ان بیٹوں نے جو ہے وہ اسکرین پہ رکھا ہوا ہے، ماں لیٹی ہوتی ہے، بیٹے جو ہے منہ کے اوپر کیمرہ لے کر پہنچ جاتے ہیں،
چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں ان کو لے کر کھڑا کیا ہوا ہے۔ آج ان بچوں کا جن کی آپ جھجک اتار رہے ہیں، اس بیٹے کو جس کو آپ نے کیمرے کے سامنے رکھا ہوا ہے، یہ وکی چیمہ کا چھوٹا سا بچہ ہے، تو آپ خود بتائیں آنے والے ٹائم میں کیا یہ بچے اپنے ماں باپ کو کانٹینٹ نہیں بنائیں گے؟ ایزی وے آپ ان کو دے رہے ہیں۔ ہو سکے تو اس بارے میں ضرور سوچیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔